पाकिस्तानी सियासत को आप कैसे देखें? आजकल बड़े बयानबाजी हो रही है, अमीन गंडापुर साहब बड़े फॉर्म में है, बड़े कहते हैं हमारे आर्मी चीफ साहब कहते हैं हम इतने ताकत वाले हैं। तो आप एक जनरल साहब जो लापता हो चुके हैं उन्होंने किताब भी लिखी थी, हाँ शाहिद अजीज, अलम शाहिद अजीज से इसको नाम था, वो बेचारे लापता हो चुके हैं। इंतहाई अदब और इख्तराम के साथ उलमा कराम मुफ्ती साहिबान से कि बहुत सारे हमारे मुफ्ती साहिबान उलमा कराम मदारिस के ऊपर सियासत करते हैं। जो नंगा होकर जर्नैल ना नहाए उसकी तरक्की रोक दी जाती है। मौलाना साहब, कुरान और सुन्नत का निभाज अगर हो तो क्या हमारे पार्लियामेंट ये तस्लीम करेगी कि पगड़ी वाले और दाढ़ी वाले पार्लियामेंट में आके बैठ जाएं, मिनिस्ट्रियों में बैठ जाएं, पाकिस्तान की दीगर शोबों में आके बैठ जाएं? तस्लीम करेंगे? सारा कश्मीर आपके खिलाफ हुआ खड़ा है आज। बिल्कुल। आप जाके तहकीकात करने, बहुत सारे खुद मुख्तार कश्मीर फलां फलां फलां, फ़ौज का जाना मुश्किल हो रहा है। चाइना के अंदर हाथ मिला रही हैं, नाजायज़ और हराम है। मेकअप नाजायज़ और हराम है, पर्दा न करना नाजायज़ और हराम है, बल्कि उनका वज़ीर आला बनना नाजायज़ और हराम है। और तस्वीर भी खिंचा रही है, इनको शर्म, बेनज़ीर फिर भी कुछ शर्म करती थी। बेनज़ीर एक औरत की हुकूमत और मर्दों को ज़मीन के नीचे होने चाहिए, बाद में वो काबीना में भी शामिल हो जाते हैं। बेनज़ीर को हम समझते हैं उनकी भी जो वजारत थी वो ठीक नहीं थी, लेकिन वो फिर भी ख्याल करती थी। ये जो हिज़्ब इख्तिलाफ का तसव्वुर है ना, अगर आप मिसाल के तौर पर, मैं मिसाल के तौर पर कह रहा हूँ कि आप मुस्लिम लीग की हैं और तहरीक इंसाफ की बीवी ले आते हैं तो घर चल जाएगा। ये व्लॉग शिलाग करता हूँ, ये कभी कब्र में या आखिरत में मेरे लिए मसला बन, ये वैसे इस्लाम में इसकी गुंजाइश है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहीम और आप देख रहे हैं लब आज़ाद टीवी। मौलाना अब्दुल अज़ीज़ गाज़ी साहब के साथ तशरीफ़ फरमा है। मौलाना साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त से वक्त दिया। जज़ाकल्लाह, अल्लाह खुश रखे, अल्लाह बरकत दे। पाकिस्तानी सियासत को आप कैसे देखें? आजकल बड़े बयानबाजी हो रही है, अमीन गंडापुर साहब बड़े फॉर्म में है और ऐसे ऐसे मजे हुए सियासतदानों के ऐसे ऐसे जुमले कसते जा रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये सारा पाकिस्तान के लिए अलार्मिंग सूरत है। अगर पाकिस्तान असल मंजिल की तरफ न बढ़ा, और वो मंजिल है कुरान और सुन्नत का निफाज़, तो सारा कश्मीर आपके खिलाफ हुआ खड़ा है आज। बिल्कुल। आप जाके तहकीकात करने, बहुत सारे खुद मुख्तार कश्मीर फलां फलां फलां, फ़ौज का जाना मुश्किल हो रहा है। बलूचिस्तान के मसाइल खड़े हो चुके हैं, खैबर पख्तूनख्वा के मसाइल खड़े हो चुके हैं, अंदर खाना मसाइल खड़े हो चुके हैं, डाकुओं का राज है। इस्लामाबाद पिंडी में डाकुओं का राज है। अब बहरिया टाउन से कहाँ कहाँ से लोग आते हैं और उनका सारा सिक्योरिटी का निज़ाम जाम करके, तारें तक काट के और अंदर पहुंच जाते हैं, करोड़ों की चोरी करके चले जाते हैं। कुरान और सुन्नत नाफिज कर दीजिए, चोरों के हाथ काटिए और डाकुओं के हाथ पाँव काटिए और ज़ानियों को सज़ाएँ दीजिए और ऐसे जो कातिल हैं उनको 15 दिन की सज़ा दीजिए, मुल्क में अमन कायम हो जाएगा। अब सदर हाउस के अरबों के ख़र्चे, वज़ीर आज़म हाउस के अरबों के ख़र्चे, हमारे जो कौमी असम्बली के मेंबर हैं अरबों के ख़र्चे, सूबाई असम्बली के अरबों के ख़र्चे, काम क्या करते हैं? कुछ भी नहीं, सिवाय एक दूसरे से लड़ते हैं। ये उस पर तनकीद, वो उस पर तनकीद। अच्छा, इस्लाम में तो ये हिज़्ब इख्तिलाफ, हिज़्ब इक़्तिदार का तसव्वुर ही नहीं है। इस्लाम में, इस्लाम शुराइयत का कहता है हम फ़िक्र, हम सोच, हम जहन और नेक साले मुत्तक़ी लोगों को लिया जाता है। जब आप देखें, ये जो हिज़्ब इख्तिलाफ का तसव्वुर है ना, अगर आप मिसाल के तौर पर, मैं मिसाल के तौर पर कह रहा हूँ कि आप मुस्लिम लीग की हैं और तहरीक इंसाफ की बीवी ले आते हैं तो घर चल जाएगा? नहीं चलेगा। अगर एक मदरसे के अंदर देवबंदियों का मदरसा है, 3-4 बरेलवी मौलवी भी रख ले तो मदरसा चल जाएगा? देखिए, इदारे चलते हैं हम फ़िक्र और हम सोच से। जब आप हिज़्ब इख्तिलाफ का तसव्वुर देते हैं, ये तो अजीब सा तसव्वुर है, उसका सारा वक्त तो आपस की लड़ाइयों में लग जाती है। उसके ख़िलाफ़ तकरीर, वो उसके ख़िलाफ़ तकरीर, फिर आपकी वोटिंग पर अरबों रुपए खर्चे, वोटिंग के बाद फिर हुकूमत बनाने पर खर्चे, फिर एक दूसरे को गिराने पर खर्चे, फिर एक दूसरे के एहतजाज पर खर्चे। जब आते हैं आधा वक्त तो इन बेचारों का जो एहतजाज पर खर्च हो जाता है। हिज़्ब इख्तिलाफ एहतजाज करती रहती है, वो उसको रोकती रहती है, वो बेचारे काम कहाँ से करें? ये इस्लामी तसव्वुर नहीं है। इंतहाई अदब और इख्तराम के साथ उलमा कराम मुफ्ती साहिबान से कि बहुत सारे हमारे मुफ्ती साहिबान उलमा कराम मदारिस के ऊपर सियासत करते हैं। ये मुनासिब नहीं है कि मदारिस के ऊपर सियासत करें। जमीयत उलमा इस्लाम भी ये करती है। देखिए, उन्होंने मिलियन मार्च किए, उन्होंने तकरीबन कोई 15 मिलियन मार्च किए थे ये तहरीक इंसाफ के दौर में गालिबन। उनका हमें मकसद बता दें, उनका मकसद बता दें।
اور 1 ملین مارچ پر اربوں روپے خرچ ہوئے، کیونکہ جب لوگ چلیں گے، لوگ تو جذبے سے بیچارے آتے ہیں، لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ ان ملین مارچوں کا مقصد کیا تھا، ان سے حاصل کیا ہوا؟ اس کے بعد پھر جب ابھی جا کے وہاں پر جو ہے نا لاہور میں ایک کانفرنس رکھی گئی، تو یہ ساری کی ساری سیاست کی جا رہی ہے، جس پر سیاست کرنی چاہیے دین کے لیے وہ کرتے نہیں ہیں۔ اگر وہ یہاں کریں، تھوڑی ہمت کریں، تو یہاں قرآن و سنت کا نفاذ ہو سکتا ہے، یہاں عدالتوں میں قرآن و سنت کا نفاذ ہو سکتا ہے، یہاں ہماری جو جمہوری سیاست ہے اس کی جگہ شورائی سیاست آ سکتی ہے، یہاں سے بے حیائی فحش۔ اب مولانا صاحب قرآن و سنت کا نفاذ اگر ہو تو کیا ہمارے پارلیمنٹ یہ تسلیم کرے گی کہ پگڑی والے اور داڑھی والے پارلیمنٹ میں آ کے بیٹھ جائیں، منسٹریوں میں بیٹھ جائیں، پاکستان کی دیگر شعبوں میں آ کے بیٹھ جائیں؟ تسلیم کریں گے؟ دیکھیے تسلیم کریں یا نہ کریں، اللہ کا فیصلہ تو ان کو تسلیم کرانا پڑتا ہے۔ باغی لوگ تو تسلیم نہیں کرتے۔ افغانستان میں کیا ہوا؟ اگر جہاد آج شروع کر دیے جائیں تو جہاد سے سارے خود بخود مانیں گے، ایسے تو کوئی بھی اکثر جو ہے لوگ نہیں مانتے۔ اکثر لوگ تو چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اختیار دیا ہے نا، تو اس سے ہم باغی بن جاتے ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ یہ جو نعمتیں دیتے ہیں نا، ہمیں کہتے ہیں یہ آنکھ اس وقت چلے گی جب تو نماز پڑھو گے، یہ زبان اس وقت بول پائے گی جب نماز پڑھو گے، اعمال کرو گے، یہ دل کی دھڑکن اس وقت چلے گی 1,00,000 مرتبہ دھڑک رہی ہے جب تم اعمال کرو گے، اور یہ گردے، یہ معدہ، یہ ساری چیزیں، یہ بیوی کی نعمت، یہ شوہر کی نعمت، اگر یہ نعمتیں جو ہم استعمال کرتے ہیں، جو یومیہ نعمتیں استعمال کرتے ہیں، ہمیں کہا جاتا یہ اعمال جو میں نے تمہیں دیے ہیں کرو گے تو ملیں گے، نہیں تو نہیں ملیں گی۔ سارے کرتے، پگڑی بھی باندھتے، داڑھی بھی رکھتے، اعمال بھی کرتے، لیکن جو اللہ تعالیٰ نے بطور امتحان کے ایسا نہیں کیا۔ لیکن اب ایک دکان والا ہوتا ہے، وہ ملازم اس کو رکھتا ہے، کہتے بات مانو گے رکھوں گا، نہیں تو تنخواہ نہیں دوں گا، تو چھٹی کرو۔ اللہ نے ایسے نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ کہتے دل کی دھڑکن بند ہو جائے گی، کام نہیں کرے گی، معدہ کام نہیں کرے گا، جگر کام نہیں کرے گا، گردے کام نہیں کریں گے، پھیپھڑے کام نہیں کریں گے، 25,000 مرتبہ یہ جو ہے وہ سانس لے رہے ہیں۔ اور بیوی کی وہ تو مولانا صاحب سمجھ آ گئی ہے، پاکستانی حکومت کس کی ملازم ہے؟ یہ تو امریکہ کی ہے، سب جانتے ہیں، امریکہ کے اس پر چل رہی ہے۔ ان کا سفارت خانہ ہی بند کریں، کہتے ہیں بڑے، کہتے ہیں ہمارے آرمی چیف صاحب کہتے ہیں ہم اتنے طاقت والے ہیں، تو آپ امریکہ کا سفارت خانہ بند کر کے دکھا دیں، ذرا جرأت کریں کہ وہاں آپ تعاون کیوں کر رہے ہیں؟ اس میں تو یہ تو بیچارے سارے غلام ہیں، یہ سارے کے سارے غلام ہیں۔ ہمارے جنرل خود کہہ چکے ہیں، بہت سارے جنرلوں کے انٹرویو موجود ہیں کہ جو ہے وہ ایک جنرل صاحب جو لاپتہ ہو چکے ہیں، انہوں نے کتاب بھی لکھی تھی، ان کا نام مجھے شاہد عزیز، علامہ شاہد عزیز سے اس کو نام تھا، وہ بیچارے لاپتہ ہو چکے ہیں۔ انہوں نے خود کہا تھا کہ جی ہم باہر جاتے ہیں تو وہاں جا کے ہمیں ننگا ہو کر نہانا پڑتا ہے۔ انہوں نے کہا تھا، یہ کسی جرنیل نے کہا تھا، جو ننگا ہو کر جرنیل نہ نہائے اس کی ترقی روک دی جاتی ہے، اس کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے، جیسے ٹیسٹ ہوگا نا کہ اس کے اندر حیا ہے کہ نہیں۔ اگر وہ بے حیا ہے تو ان کو منظور ہے، جس کو دیکھتے ہیں کہ وہ ننگا ہو کر آگے نہیں کہتا۔ اب ہماری وزیر اعظم پنجاب صاحبہ گئی ہیں اور جا کر وہاں چائنا کے اندر ہاتھ ملا رہی ہیں، ناجائز اور حرام ہے، میک اپ ناجائز اور حرام ہے، پردہ نہ کرنا ناجائز اور حرام ہے، بلکہ ان کا وزیر اعلیٰ بننا ناجائز اور حرام ہے۔ ان کے ساتھ ان کی جو باقی وزیر ہیں وہ بھی ہاتھ ملا رہی ہیں اور تصویر بھی کھنچا رہی ہیں، ان کو شرم، بے نظیر پھر بھی کچھ شرم کرتی تھی۔ ہمارے بہت سارے علماء کرام ہیں جو کہتے تھے، سمجھے تھے کہ بے نظیر ایک عورت کی حکومت اور مردوں کو زمین کے نیچے ہونے چاہیے، بعد میں وہ کابینہ میں بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ تو مولانا صاحب یہ صرف سیاست ہوتی ہے، وہی لوگ موجود ہیں آج خاموش ہیں۔ بے نظیر کو ہم سمجھتے ہیں ان کی بھی جو وزارت تھی وہ ٹھیک نہیں تھی، لیکن وہ پھر بھی خیال کرتی تھی اس طرح ہاتھ ملا کر۔ مجھے نہیں پتا کہ اس نے کبھی، جب وہ وزیر اعظم بنی تھی، مجھے یاد ہے میں جوان تھا اس وقت، میں کوئی 10-15 دن میری طبیعت ایسے لگتا تھا جب بخار آ گیا، میں اتنی ٹینشن تھی مجھے۔ لیکن اب جو آگے ہمارے بنی ہیں، یہ تو ہاتھ بھی ملاتی ہیں اور تصویریں بھی کھنچاتی ہیں، اس سے کئی گنا آگے چلی گئی۔ اس لیے پاکستان میں جو حالات ہیں یہ زیادہ دیر نہیں چلیں گے، اللہ کا نظام ہے، یہ جو نظام ہے نا، اللہ تعالیٰ پھر آپس میں لڑواتا ہے۔ مولانا صاحب میں اپنے لیے یہ اصلاح کے لیے یہ پوچھوں گا کہ میں اکثر یہ دیکھتا تھا کہ یہ ولاگ شلاگ کرتا ہوں، یہ کبھی قبر میں یا آخرت میں میرے لیے مسئلہ بن جائے، یہ ویسے اسلام میں اس کی کوئی گنجائش ہے؟ دیکھیے اگر آپ کی نیت دین کی ہے تو پھر تو اس کی اجازت ہے۔ اگر دنیا کی نیت ہے اور آپ کا فسق، اگر آپ بے حیائی پھیلا رہے ہیں، فحاشی پھیلا رہے ہیں، عریانی پھیلا رہے ہیں، غلط کاموں کو پھیلا رہے ہیں، غلط کاموں کا اجرا کر رہے ہیں، پھر تو یہ پکڑ کا باعث ہے۔ لیکن آپ کا مقصد اگر اصلاحی ہے، اچھے مقصد کے لیے کی جاتے ہیں، تو افغانستان کے مجاہدین بھی ایسے پروگرام کرتے ہیں اور اپنا پروگرام دیتے ہیں تاکہ پوری دنیا تک ہمارا پیغام پہنچے، تو اس میں کسی حد تک گنجائش ہے۔ ویسے تو ہم تصویر نہیں کھنچواتے، کوئی مجھے کہتا ہے نا آپ کے ساتھ ایک تصویر، میں کہتا ہوں نہیں، لیکن اگر دینی مقصد کے تحت کوئی کہتا ہے پروگرام کرنا ہے تو ہم چاہتے ہیں تاکہ ہمارا پیغام دنیا تک پہنچ جائے، تو ہم
ایک عربی کا ایک ضابطہ ہے فقہ کا، الضرورات تبیح المحظورات، کہ ضرورت محظور ممنوع چیزوں کو جائز قرار دیتی ہے. یعنی ایک ضرورت ہے، ایک دینی ضرورت کے تحت یہ ہم کر رہے ہیں، تو آپ بھی اس کو دینی نسبت سے کریں اور شریعت کے دائرے میں کریں تو اجازت ہے. مولانا عبدالعزیز صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے قیمتی وقت سے وقت دیا. ناظرین ہمیشہ کی طرح دعا اور امید یہی کہ ہمارا ملک پاکستان اور ریاستی ادارے بہتری کی طرف جائے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.